بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و اللہ على رسوله الکریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت جب میرے ہوش و حواس بحال ہوئے تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری یہ حالت دیکھ کر فرمایا علم عن اعلان ان فقلت یا رسول اللہ کانت حاجتا فی نفسی فقضیتوها کہ میں نے تم کو ابھی اپنے اسلام کے اعلان سے روکا نہیں تھا میں نے عرض کیا یہ میری دلی تمنا تھی جو میں نے پوری کر لی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیتے ہوئے فرمایا الحق بے قومکرما جرہم فتعال فتح اپنے قبیلے میں جاؤ جو کچھ یہاں دیکھا اور سنا ہے انہیں بتاؤ اور ان کو اللہ کی طرف بلاؤ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے ان کو فائدہ پہنچائے اور تمہیں اس کا اجر و ثواب ہدایت فرمائے اور جب سن لینا کہ میں غالب آ گیا ہوں تو میرے پاس چلے آنا حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے قبیلے کو دعوت دینا جب میں اپنے قبیلے میں واپس آیا تو میرے بھائی انیس مجھ سے ملے اور پوچھا کہ آپ نے کیا کیا میں نے ان کو بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے سچے رسول مان کر مسلمان ہو گیا ہوں اور اللہ تعالیٰ نے میرے دل کو قبول اسلام کے لیے کھول دیا انہوں نے کہا کہ مجھے آپ کے دین سے کوئی اختلاف نہیں ہے میں بھی اس میں داخل ہوتا اور اس کو سچا مانتا ہوں اس کے بعد ہم اپنی ماں کے پاس گئے اور انہیں اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے کہا مالی رغبت ناندینی کما و اسلمت تم لوگوں کے دین پر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے چنانچہ وہ بھی مسلمان ہو گئی اور اسی روز سے اس مسلمان گھرانے نے قبیل غفار میں دعوت اللہ کا کام شروع کر دیا ان کی جد و جہد کے نتیجے میں بنو غفار کے قبیلے کے بہت سارے افراد اسلام میں داخل ہو گئے اور ان لوگوں نے اپنے علاقے میں نماز پڑھنا بھی شروع کر دی البتہ ان کے کچھ افراد نے کہا کہ ہم اپنے دین پر قائم رہیں گے اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئیں گے تو ہم اسلام قبول کریں گے چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف لانے کے بعد وہ لوگ بھی مسلمان ہو گئے اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اسلم <حَوْلًا> اللہ تعالیٰ قبیلہ غفار کی مغفرت فرمائے اور قبیلہ بنو اسلم کو سلامت رکھے مختلف جگہوں میں رہائش اختیار کرنا جب حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قبیلے میں رہے یہاں تک کہ بدر احد اور خندق کے غزوات گزر گئے پھر وہ مدینہ منتقل ہو گئے اور ہر طرف سے یکسو ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے لگے چنانچہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ کر دینی فائدہ اٹھاتے رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی سعادت حاصل کرتے رہے کس قدر خوش نصیبی کی بات ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کا لحاظ کرتے اور انہیں دوسروں پر ترجیح دیتے تھے جب بھی ملاقات ہوتی ان سے مسافہ کرتے ہوئے اپنی مسرت اور خوشی کا اظہار فرماتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال فرما جانے کے بعد حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے وہاں ٹھہرنا مشکل ہو گیا چنانچہ وہ شام کے ایک گاؤں میں چلے گئے اور حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما کے زمانہ خلافت تک وہیں مقیم رہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں وہاں سے منتقل ہو کر دمشق میں رہائش اختیار کر لی وہاں انہوں نے دیکھا کہ مسلمان عام طور سے دنیا طلبی میں انتہائی مصروف اور عیش و عشرت میں بے حد مشغول ہو گئے اس بدلی ہوئی صورت حال کو انہوں نے بڑی شدت سے محسوس کیا سختی سے اس کا نوٹس لیا اور بڑے سخت لہجے میں اس پر اعتراضات کرنے لگے لوگ ان کے اس رویے سے تنگ آ گئے آخر یہ بات حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچی انہوں نے حضرت ذر رضی اللہ تعالی عنہوں کو مدینہ منورہ بلا لیا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہوں کے بلانے پر وہ مدینہ منورہ چلے گئے لیکن وہاں بھی وہ اسی صورت حال کا سامنا کرتے رہے جس سے دمشق میں ان کو واسطہ پڑا تھا وہاں بھی لوگوں کو دنیا کی طرف مائل دیکھ کر بہت جلد بدل ہو گئے اور لوگ بھی ان کی سخت گیری اور تنبیح کی باتوں سے بیزار ہو گئے آخر کار حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں ربزہ چلے جانے کا حکم دیا ربزہ مدینہ منورہ کی ایک مضافاتی بستی تھی وہ وہاں منتقل ہو گئے اور لوگوں سے دور دنیاوی ساز و سامان سے بے نیاز اور اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور شیخین یعنی حضرت عمر فاروق اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہما کے اس طریقے پر چلتے ہوئے زندگی بسر کرنے لگے جو انہوں نے آخرت کو دنیا پر ترجیح دیتے ہوئے اختیار کیا تھا دنیا سے بے رغبتی ایک مرتبہ ایک شخص ان کی خدمت میں حاضر ہوا وہ ان کے گھر میں چاروں طرف اپنی نظریں دوڑاتا رہا جب اس کو وہاں کوئی سامان نظر نہیں آیا تو اس نے پوچھا یا ابا ذرا ابو ذر آپ کا سامان کہاں ہے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا لنا اب تُن ہنا کا یعنی آخر و نورسر صحہ متعینہ وہاں آخرت میں ہمارا ایک گھر ہے ہم اپنے اچھے اور قیمتی سامان وہیں بھیج دیتے ہیں اس آدمی نے ان کی بات سمجھتے ہوئے کہا ولیکن لا بد ولا الدار یعنی دنیا پھر بھی جب تک آپ اس دنیا میں رہیں زندگی گزارنے کے لیے کچھ نہ کچھ سامان تو ضروری ہے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا ولیکن صاحب المنزل لا و کونا فی لیکن گھر کا اصل مالک ہم کو یہاں رہنے نہیں دے گا ایک مرتبہ شام کے گورنر نے اس ہدایت کے ساتھ ان کے پاس تین سو دینار بھیجے کہ انہیں اپنی ضروریات پر خرچ کریں لیکن انہوں نے یہ کہہ کر رقم واپس کر دی اما وجد امیر کیا شام کے گورنر کو مجھ سے زیادہ کمزور کوئی شخص نہیں ملا ہجرت نبی کے بیسویں صحابی انتقال کر گئے جس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ما اقلت الغبراء ولا اضلت من من رجل اصدق ابی ذر زمین کے اوپر اور آسمان کے نیچے کوئی شخص ابو ذر سے زیادہ سچا نہیں ہے فوائد و نصائح صحابہ رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین دین کے داعی ہوتے تھے تمام صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے زندگی میں آپ ایک بات دیکھیں گے اسلام میں داخل ہوتے ہی وہ اسلام کے داعی بن جاتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی دن سے ان کو داعی بنایا اللہ کی طرف بلانے والا بنایا مرد ہو یا عورت ہر ایک اسلام میں داخل ہونے کے بعد اس فکر میں لگ جاتا کہ کسی طرح اور لوگ بھی اسلام میں داخل ہو کر کفر سے بچ جائیں جہنم میں جانے سے بچ جائیں اور جنت میں داخل ہو جائیں اسلام میں داخل ہونے کے بعد زندگی کا مقصد ہی یہ بن جاتا تھا کہ اب اسلام کو پھیلانا لوگوں کو اللہ وحدہ لا شریک لہو کی عبادت کی طرف بلانا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی طرف دعوت دینا ہے وہ اس مقصد میں اتنی محنت کرتے کہ آخر اسی مقصد پر شہید ہو جاتے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قانون ہے انی لا اضیع عمل عامل من ذکر او انسا کہ تم میں سے کسی بھی نیک عمل کرنے والے مرد یا عورت کا اجر و ثواب ضائع نہیں کروں گا پھر اللہ تعالیٰ ہدایت بھی اسی طرح پھیلاتے رہے اور قبیلے کے قبیلے اسلام میں داخل ہوتے رہے اور چند ہی سالوں میں اسلام مکہ اور مدینہ سے نکل کر ایران عراق ہند اور سندھ اور پھر یورپ تک پھیل گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر جاتے ہوئے جو نصیحت فرمائی اس پر غور کریں فرمایا اپنے قبیلے میں جاؤ جو کچھ دیکھا اور سنا ہے انہیں بتاؤ ان کو اللہ کی طرف بلاؤ ممکن ہے اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے ان کو فائدہ پہنچائے تمہیں اس کا عجر و ثواب عنایت فرمائے اور جب سن لینا کہ میں غالب آ گیا ہوں تو میرے پاس چلے آنا اب حضرت غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کی محنت اور دعوت سے ان کے بھائی انیس ان کی والدہ اور پھر ان کے قبیلے کے اکثر افراد اسلام میں داخل ہو گئے یہاں تک کہ جو قبیلہ پورا کافروں سے بھرا ہوا تھا وہاں ایمان اور نماز زندہ ہو گئی یہ سب دعوت کے کرشمے ہیں آپ بھی اس کو پڑھ کر دعا مانگیں کہ اللہ تعالی آج ہم سب مسلمان مرد و عورت کو داعی اللہ بنا دے آمین ضرورت سے زائد اشیاء ضرورت مند کو ہدیہ کر دیں اس سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ ہر انسان کو چاہیے کہ اس کے گھر میں جو چیز ضرورت سے اس طرح زائد ہو کہ مستقبل قریب میں اس کی ضرورت نہ ہو تو اس کو مہوم امید پر کہ شاید ضرورت پڑ جائے گی نہ رکھیں ہر ماں اپنی الماری اسٹور روم صاف کریں بہت سارے سویٹر رومال جوتے بچوں کے کھلونے ضرورت سے زائد ہوں تو اس کو کسی ضرورت مند کو ہدیہ کر دیں اسی طرح حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک خاصیت یہ تھی کہ اپنے گھر میں سامان جمع نہیں فرماتے تھے آخرت کا گھر اصلی گھر سمجھا ہوا تھا ہمیں بھی چاہیے کہ آخرت کے گھر کے لیے خوب خرچ کرے لوگوں کے کام آئیں کم از کم یہ کریں کہ جو چیز ضرورت سے زائد ہو وہ دوسروں کو دے دیں اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے